السلام علیکم میں دلکش نگار آپ کو اپنے چینل دلکش بیوٹی میں خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ اللہ پاک کی رحمت سے بالکل خیریت سے ہوں گے۔ منہ سے آنے والی بدبو انسان کو لوگوں میں ذلیل کر کے رکھ دیتی ہے۔ منہ کی بدبو کی وجہ سے لوگ آپ سے دور دور رہتے ہیں، بات کرنے سے کتراتے ہیں۔ منہ کی بدبو شرمندگی کا باعث بنتی ہے، اسی لیے آج میں آپ کو منہ کی بدبو ختم کرنے کی ایک زبردست ہوم ریمیڈی کے بارے میں بتاؤں گی۔ یہ ریمیڈی بہت ہی آسان اور سستی ہے، مگر اس کا ریزلٹ اتنا بہترین ہے کہ جب آپ یہ نسخہ آزمائیں گے تو آپ کو خود ہی یقین آ جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس کارآمد ہوم ریمیڈی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اب میں آپ کو منہ کی بدبو دور کرنے والی اس ریمیڈی کو تیار کرنے کا طریقہ بتاتی ہوں۔ اس ریمیڈی کو تیار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک کپ لے لیں، چھوٹا کپ آپ نے لینا ہے، اور اس میں آپ ڈالیں ارکے گلاب، خالص ارکے گلاب آپ نے یوز کرنا ہے۔ یہ جو کپ ہے اس کو آپ آدھا بھر دیں ارکے گلاب سے۔ ارکے گلاب آپ کے منہ اور دانتوں سے ان جراثیموں کا خاتمہ کرے گا جو بدبو پیدا کرنے کا باعث بنتے ہیں۔ ارکے گلاب کو استعمال کرنے سے آپ کے منہ سے مہکار آئے گی۔ اور اب آپ اس میں ڈالیں لیمو کا فریش رس، یاد رہے کہ آپ نے لیمو کا فریش رس لینا ہے، اس کا آدھا ٹکڑا کپ میں نچوڑ دیں۔ ایک لیمو کو دو حصوں میں کاٹ لیں اور ایک پورے حصے کا رس اس میں نچوڑ دیں۔ لیمو کے رس میں موجود سٹرک ایسڈ آپ کے منہ کی بدبو کو ختم کرے گا، اس سے آپ کے دانتوں پر جمی میل کچیل اور ٹارٹر کا بھی خاتمہ ہوگا۔ اور اب آپ اس میں اتنا پانی ڈالیں کہ یہ کپ بھر جائے، یعنی آدھا کپ پانی آپ نے اس میں مزید ڈالنا ہے، اور چمچ کی مدد سے اس کو مکس کریں تاکہ یہ تمام اجزاء یکجان ہو جائیں۔ اور یہ دیکھیں، منہ کی بدبو ختم کرنے کی یہ بیسٹ ریمیڈی اب تیار ہے۔ اس بیسٹ ریمیڈی کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات سونے سے پہلے آپ اس پانی سے غرارے کریں، اچھی طرح کلیاں کریں، اپنے پورے منہ میں آپ نے یہ پانی پہنچانا ہے۔ صبح آپ محسوس کریں گے کہ منہ کی بدبو بالکل ختم ہو گئی ہوگی۔ منہ کی بدبو سے پریشان مرد اور خواتین، لڑکے اور لڑکیاں اس ریمیڈی کو 3 سے 4 بار استعمال کریں، منہ کی بدبو بالکل ختم ہو جائے گی۔ سو اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز، جاننے والوں اور رشتے داروں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔